حسینیت یزیدیت صلوات نواز اللہ اجازت ہے مجھے ڈسیزن لینے سے ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم بسم اللہ خاص پنر مقام
میرے بہت ہی واجب الادرا قبلہ محمد عباس قزوی صاحب حسن دے امیر پتر کی شہادت دے دو لفظ تو سنا دے. یہ حسن دا یتیم شہزادہ امیر قاسم میں کہنا ذکر شروع پہ کرے نا یہ یتیمی تو پہلے آپ اس دنیا تو تر گیا. دو شہزادے کربلا دے میدان چ بڑی اوکھے شہادتاں کوئی ذہن چ لے کے نہیں اٹھا انہاں دے جملے تو ڈونک اٹھے آئے ایک رات دا پرنیا سیریا والا دوجا یوسف دا سلطان قاسم دی لاش کو ان چاہے سی جیویں کاری چاہے قرآن اور رومن والے اکبر چایا سی بہ اوکھا پیو بڈھڑے پتر اللہ تو رضی کرے نہ تھکنا بھی قوم ہو تساں میں بسم اللہ کراں قاسم دلا شکوں ان چایا سی جیویں کاری چاہے قرآن اکبر چایا سی بہ اوکھا پیو بڈھڑے پتر. بہت سونا استقبال کیتا نے اس اوکھے ٹائم وچ تہاڈا بہ بننے کی تہاڈے بہ بنن دی کیا بات ہے. شام دا ٹائم ہے گھر دے خیال بھلا کے دو لفظ میں اوکھے جائیں شروع کر کھڑوتا ہوں. بزرگ ذاکر جنہاں آمد گڑھ بھٹی صاحب کے شخصیات ہم سنا ہوئے جڑے بزرگ لوگ بیٹھے ہو وہ جدہ بھی یہ شہادت شہزادے اکبر دی پڑھے نا وہ انہیں لفظاں تو آغاز کرے دیں وہ نہیں لفظاں تو کیونکہ منظوری علی لوگ ہیں تو آنی اکھ باس پوسی حسین دی امت تو آدھے تیرازی ہو پوسی اکبر دی دو ماما تو آدھے تیرازی ہو پوسی. وہ جدہ بھی شہادت پڑھے نا وہ پہلا پہلا لفظ آتے ہیں کہ حسین کا بہت سونا پتر ہے علی اکبر. حسین کا بہت سونا پتر ہے علی اکبر. وہ دوجا لفظ آتے ہوتے ہیں جتنا سونا ہانا اتنا امت اوکھا لہائے. تارا کوئی پتھر دا دل تو ہے کوئی نہ ہو جڑا تریجا لفظ آتے ہوتے ہیں ہر بندے دی مکان ہو ویسی ہو تریجا لفظ آتے ہوتے ہیں جیڑا اوکھا لتھ ہے اتنا اوکھا پیو کو چامنا پہ گئے. شاباش شاباش کیا بات ہے اتنا اوکھا پیو کو چامنا پہ گئے. بزرگ ذاکر دے جملے میں وہ فرمائیں ہوتے ہیں ایک فقیر کربلا دے میدان وچ جڑا سارے کاسا مار کے دوت ہے ہائے جوان ہائے جوانی ہونے جو پانی منگا بھی نظر کیوں نہیں پیا گا لکھیاں تو لکھیاں نال پیار ہوں دے. بزرگو جڑے آپ درد رسید ہوں ان اندر تعلق پیار ہوں دے اچانک امام دے کنہ دے اس فقیر دی آواز پہنچی ہائے جوان جتھے مارو مارو دی آواز آئی امام اسے آواز آلے پاسے ٹرے نے فقیر دا موڈا ہلا کیا دن تین بھی کوئی جوان بھر ہے جدا کس نے تین ہی کوئی جوان مرا ہے. فقیر آدھے میرا لگتا کچھ نہیں. سید آدھے جب لگتا کچھ نہیں ہے تیرے دکھے وین کیوں کریں دے. فقیر آدھے ارمان ہے. سید آدھے کی ہاں ارمان ہے. فقیر دے کیا دے تین رٹھا جو نہیں. کیا بات ہے تین رٹھا جو نہیں جتنی تیرے تے سین دیتا ہے او آنکھ ضرور بس پوسی میری کروڑ بار مجالے تین رٹھا جو نہیں
ਸੈਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਾਇਨਾਤ ਚ ਕਹਿ ਨਾ ਡਿੱਠਾ। ਫਕੀਰ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਯਾਦ ਆਈ, ਫਕੀਰ ਆਦੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਡਿੱਠਾ ਸਮਾਧ ਘੋੜੇ ਦਾ ਸਵਾਰ ਆਈ, ਸੈਦਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਸਵਾਰ ਕਰਾਇਆ। ਫਕੀਰ ਆਦੇ ਦਾੜੀ ਤਾਜ਼ੀ ਲਾਂਦੀ ਪਈ ਆ, ਸੈਦ ਆਦੇ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਫਕੀਰ ਆਦੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਕੌਣ ਹੈ, ਗੁਲਾਬੀ ਪੱਗ ਬੱਧੀ ਵੱਧਾ ਹਾ। ਸੈਦ ਆਦੇ ਕਿਸਮਤ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਫੈਦ ਵਧਾਈ ਆਈ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਗੁਲਾਬੀ ਕਹਿ ਕਰ ਛੋੜੀ। ਫਕੀਰ ਆਦੇ ਆਖਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਕਈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਜੰਗ ਤੋਂ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਇਸ ਨਾਲ, ਕਈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਟੱਸਾ ਵੀ ਨਾ ਡਾਈ, ਕਈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਜੰਗ ਤੋਂ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਸਾ ਸਾਹਮਣੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਚੜ ਰਹਿੰਦਾ ਆਈ, ਸੈਦ ਆਦੇ ਸਿਰਫ ਚੜ ਰਹਿੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਿੰਦਾ ਆਈ। ਫਕੀਰ ਆਦੇ ਮਿੰਟ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਈ ਆਉਂਦੀ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮਦੀਨੇ ਦੁਬਾਈ ਚ ਵਧਾਈ ਸੁਗਰਾ ਕਿਆ ਲੱਗਦੀ ਹਾਏ ਸਸਤਾ।